اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم سب سے پہلے میں آپ سب کا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں ٹنگ مرگ جرنلسٹ ایسوسیشن کا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں کہ آپ اتنی شارٹ نوٹس میں اس امپورٹنٹ پریس کانفرنس میں آپ آئے یہ جو آج کی پریس کانفرنس میں نے بلائی ہے اس کا ایک بہت ہی امپورٹنٹ مقصد ہے جیسا کہ آپ سبھی جانتے ہیں کہ گورنمنٹ آف انڈیا کی طرف سے ایل جی ایڈمنسٹریشن کی طرف سے ایک یہاں پروگرام چلایا گیا تھا جس کا نام دیا گیا تھا بیک ٹو ویلیج یا دوسرا ٹاؤنس کے لیے مائی پرائیڈ کا نام دیا گیا تھا لیکن اگر آن گراؤنڈ دیکھیں گے تو وہ ایک خالی لاسٹ میں ایک پی آر سٹنٹ ہی دکھا جب ہم نے گراؤنڈ پہ دیکھا گراؤنڈ پہ جو بھی بیک ٹو ویلیج پروگرام کے اندر جو بھی کام لکھے گئے تھے یا مائی ٹاؤن مائی پرائیڈ کے اندر جو کام لکھے گئے تھے یا بتائے گئے تھے آن گراؤنڈ اگر ہم دیکھیں گے میں آج یہ ایڈمنسٹریشن سے ہی سوال کرتا ہوں کہ ایڈمنسٹریشن ہی بتائے کہ بیک ٹو ویلیج کے اندر چاہے فرسٹ سیکنڈ یا تھرڈ کے اندر کتنا کام ہوا اور کتنا سینکشن کیا گیا اور گراؤنڈ پہ کیا کام ہوا ہے مائی ٹاؤن مائی پرائیڈ کے اندر کتنا سینکشن کیا گیا تھا اور کتنا کام ہوا. اب جو میں نے امپورٹنٹ یہاں پریس کانفرنس بلائی ہے یہ خاص کر گلمرگ کانسٹیچوئنسی کے لیے. کچھ دن پہلے آپ سب کو پتا ہوگا کہ ایک آرڈر جاری ہوتا ہے اسسٹنٹ ڈیولپمنٹ کمشنر کی طرف سے بارہمولہ کی طرف سے, اس میں گلمرگ کانسٹیچوئنسی کے مختلف علاقوں کو ٹرانسفارمر سینکشن کیے گئے, اس میں مختلف علاقوں کو ایچ ٹی پولز وغیرہ دیے گئے. لیکن میری یہ پریس کانفرنس اس چیز پہ ہے کہ یہ پی ڈی ڈی ڈپارٹمنٹ کو یا ایڈمنسٹریشن کو شرم نہیں آتی ہے کہ اگر 2015 میں محمود پورہ کے اندر لون محلہ کے اندر 2015 میں 63 کے وی ٹرانسفارمر ڈیلیور کیا گیا تھا, سینکشن بھی ہوا, وہ ان کے گھر وہاں پہنچایا بھی گیا, لیکن آج تک اس کو نہیں لگایا گیا, تو اس نئے سینکشن کا کیا فائدہ ہے مجھے یہ بتائیے. اسی طرح ہمارا قاضی پورہ میں منور محلہ ہے, 2020 میں ٹرانسفارمر دیا گیا, وہ وہاں پہنچا بھی ٹرانسفارمر, لیکن شارٹیج آف پولس اور جو چینلس کی وجہ سے آج تک وہ بھی نہیں لگایا گیا. یہ پیسہ برباد ہوتا تو ہوتا کس کا ہے. اسی طرح ہمارا دیو بک میں ہے اور ایک محلہ, وہاں بھی ٹرانسفارمر 2020 میں ایک دیا گیا لیکن وہاں بھی پولس نہیں دیے گئے, وہ ٹرانسفارمر ادھر ہی ایسا کا ایسا پڑا ہے. اور یہ جو آج کا آرڈر نکالا گیا ہے جس میں ڈفرینٹ ولیج کو ٹرانسفارمر سینکشن کیے گئے یا پول سینکشن کیے گئے, اس میں ایک امپورٹنٹ ایشو یہ ہے کہ یہ پورا کا پورا جو لگ رہا ہے پولیٹیکلی موٹیویٹڈ لگ رہا ہے, اس میں لگ رہا ہے کہ اس میں پولیٹکس بہت چلائی گئی ہے. آن دا بیک ڈور اگر آپ گراؤنڈ پہ دیکھیں گے, جب میں نے لوگوں سے بات کی, جب میں نے لوگوں سے انہوں نے کہا تھا کہ بیک ٹو ویلیج پہ تو یہ لکھا گیا, میں پرٹیکولرلی فی الحال اگزامپل لیتا ہوں کسی جگہ کی, اگر یال کے اندر چنار کالونی کے لیے ٹرانسفارمر لکھایا گیا تھا لیکن وہ کسی اور کو کیوں دیا گیا, لیکن اگر دوسرے محلے کو دیا گیا تو مجھے اس سے کوئی ایشو نہیں ہے, لیکن چنار محلہ جو ہے اس میں جینوئن ڈیمانڈ تھی. اسی طرح ہمارا ایک علاقہ ہے ٹنگمرگ کا تیترن, وہاں تقریباً 70 چولہے ہیں, 60 سے زیادہ چولہے ہیں, ان کے پاس 100 KV کا ٹرانسفارمر ہے, وہ بھی تقریباً 5-6 سال پہلے دیا گیا ہے اور بہت ڈسٹینس پہ وہاں لوگ رہتے ہیں, ان کے پاس 100 KV کا ٹرانسفارمر, ان کو جینوئن ڈیمانڈ تھی 63 KV کی, ان کو نہیں دیا گیا, یا ان کی اپ گریڈیشن تھی 250 KV کی, وہ بھی ان کو نہیں دیا گیا. اسی طرح ہم جب کھوئی پورہ پہنچیں گے وہاں پہ ڈیمانڈ تھی ہدنار محلہ ایک ہے, وہاں تقریباً وہ 15 گھر ہے, ان کے پاس بالکل لائٹ ہی نہیں ہے. وہ ان کا یہ کہنا ہے, ان کی لیٹر میرے پاس ہے, میں آپ کو دکھا بھی سکتا ہوں, اس میں AD صاحب نے بھی مارک کیا ہے, BDO صاحب کو لکھا گیا ہے, AEE صاحب سب کو یہاں مارک کیا گیا ہے, یہ میرے پاس پروف ہے کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ بیک ٹو ویلیج کے اندر اس کے لیے لکھا گیا تھا لیکن وہ کسی اور کو دیا گیا جہاں ڈیمانڈ ہی نہیں ہے. میری اب ڈیمانڈ یہ ہے ایڈمنسٹریشن سے, DC بارہمولہ سے یہ ڈیمانڈ ہے, AEE سے یہ ڈیمانڈ ہے, ایگزیکٹو انجینئر سے میری یہ ڈیمانڈ ہے کہ وہ اس جو ابھی کچھ دن پہلے آرڈر نکالا گیا تھا اس کو بالکل فی الحال روک دے. آپ گراؤنڈ پہ جا کے اپنے ڈپارٹمنٹ کے آفیسرز کو بھیجے اور اس کو ویریفائی کرائے, جہاں جینوئن ہے میں اس کے خلاف بالکل نہیں ہوں, جہاں جینوئن ہے ان کو دے دیجیے, اگر آپ نے 63 دیا آپ ان کو 100 بھی دے سکتے ہیں, لیکن جینوئن ڈیمانڈ ہے, جہاں 10 چولوں کو پہلے سے ہی 100 KV ٹرانسفارمر ہے آپ وہاں اور ایک دے رہے ہیں, یہ پالیٹکس نہیں ہے تو اور کیا ہے, کم سے کم اس پہ تو دیکھا جانا چاہیے, ادروائز میں نے پہلے ہی ڈیسائیڈ کیا میں کورٹ چلا جاؤں گا, میں سب پہ سٹے لاؤں گا. دیکھیے اب اس میں کن کا نقصان ہوگا, جن کی ڈیمانڈ جنون ہے ان کا نقصان ہوتا ہے, اس لیے میری گزارش ہے DC بارہمولہ سے, ایگزیکٹو انجینئر سے, AEE ٹنگمرگ سے کہ وہ اس کا سنگیان جلد سے جلد دے, کسی جگہ بھی ٹرانسفارمر یا پولس لگانے سے پہلے ہی اس کا سنگیان لے. مجھے بتائیے کیونکہ آپ الزامات لگا رہے ہیں, کیا آپ مان رہے ہیں کہ جو سول یہاں پر سول ایڈمنسٹریشن کام کرے کیا ان کو آپ دوشی مان رہے ہیں کہ جو ہمارے اوپر جو ڈپٹی
ڈپٹی کمشنر بارہمولہ بیٹھے ہیں تو ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن ان کو دوشی مارے, کن کا فالٹ ہے یہ؟ دیکھیں میں پہلے ہی کہوں گا, آپ کو کلیئر کر دیتا ہوں کہ اگر سینٹر کی طرف سے یا اسٹیٹ گورنمنٹ کی طرف سے ایل جی ایڈمنسٹریشن کی طرف کچھ بھی سینکشن ہوتا ہے آن گراؤنڈ وہ ہوتا نہیں ہے, تو اس میں ایڈمنسٹریٹو فیلر ہی مانا جائے گا نا. لیکن دیکھیں میں نے کچھ ٹائم پہلے ہی جیسے میری ڈی سی صاحب سے بات ہوئی بہت سارے مسئلوں پہ, وہ ترنت ہی اس چیز کا نوٹس لے کے اس پہ کام شروع کرا دیتے ہیں. میں آج ان سے پھر سے ریکویسٹ کرتا ہوں, کیونکہ دیکھو مجھے آج سننے میں آیا کہ اس پہ ایک میٹنگ بلائی گئی جو سینکشنز ہوئے تھے گلمرگ کانسٹیچوئنسی کے لیے, وہ وہاں پہنچ جائیں گے. پھر ان کو کیا کرنا ہے ان لوگوں کو, یہ سارا اس میں کھیل ہے, پیسوں کا بھی کھیل اس میں رچا گیا, لوگوں سے پیسے لیے گئے اس میں. میرے پاس پروفس ہے اس کے, اگر وہ پروف بھی چاہیے ڈی سی صاحب کو میں وہ پروف دینے کے لیے تیار ہوں. میرے پاس دیکھو میں آپ کے ساتھ ایک ڈیٹا شیئر کرنا چاہتا ہوں جو میرے پاس لوگوں کی کال آئی ہے. چنار کالونی یال ان کو یہ تقریباً سو چولہے ہیں, ان کے پاس 63 کے وی کی ڈیمانڈ ہے, ان کو نہیں دیا گیا. النول کالونی ترک بٹ پورا 30 چولہے ہیں, ان کے پاس لائٹ ہی نہیں ہے, ان کو آرمی کیمپ سے, آرمی کیمپ کو جو ٹرانسفارمر دیا ہے وہاں سے ان کی لائٹ آتی ہے. اسی طرح ہم چلیں گے محمود پورا لون مالا, یہ دیکھیں کتنا امپورٹنٹ ایشو ہے. محمود پورا لون مالا ان کو 10 پولز کی ضرورت ہے, کتنے ہیں 10 پول, اور 2015 میں 63 کے وی ٹرانسفارمر محمود پورا کے اس لون مالا میں ڈیلیور کیا گیا, لیکن آج تک وہ نہیں لگایا گیا. اس کے فوٹوز میرے پاس ہیں, میں آپ کے ساتھ وہ بعد میں شیئر کروں گا, ٹرانسفارمر کے فوٹوز انہیں مجھے بھیجے. چکسری ہمارا دونی مولا ہے, اس میں 50 چولہے ہیں, 100 کے وی کی ڈیمانڈ ہے, نہیں دیا گیا. یہ جو ابھی کیا یہ جینوئن ڈیمانڈس ہیں. رتر مولا نیڈ 100 کے وی, 63 کے وی دیا گیا ان کو. اسی طرح ہے ہردی بنی وارڈ 5 کنزر کا نیو کالونی, 30 چولہے ہیں, ان کے پاس ٹرانسفارمر نہیں ہے, ان کو 63 کے وی کی ڈیمانڈ ہے, یہ ایک جینوئن ڈیمانڈ ہے. منور مالا قاضی پورہ میں 2020 میں ٹرانسفارمر دیا گیا, وہ ڈلیور بھی ہوا ہے لیکن آج تک وہ نہیں لگایا گیا, یہ کس کا فالٹ ہے؟ مجھے اس کا جواب چاہیے. خان مولا شیرپورہ میں ٹرانسفر, میں نے ایل جی صاحب کو اس پہ لکھا تھا, گریوینس پہ میں ڈالا تھا, ان کو نہیں دیا گیا بیک ٹو ولیج کے اندر. اور اسی کی اور ایک ہے تیترن ہمارا, 60 چولہے جہاں رجسٹر ہے, 60 سے زیادہ 100 کے وی کی ڈیمانڈ, 100 کے وی ان کے پاس ہے. آپ امیجن کیجیے نا آج کا لوڈ, دیکھیے ان کی ڈیمانڈ 250 کے وی تھی, یا ان کو ایکسٹرا 63 کے وی چاہیے تھا, نہ ان کو اپ گریڈیشن ملی نہ ان کو 63 کے وی ملا. یہ بھی یہاں دیکھیے. ادھر سے دوسرا ہمارا ہے دوپورا ملک محلہ دیوبو کا 100 کے وی ٹرانسفارمر ڈیمانڈ ہے, 250 کے وی کی, ان کے پاس 100 کے وی ہے, تقریباً 60 چولہے ہیں. یہ تو عادل صاحب بہت کرم بات کریں, یہ تو پنچایت اگر پنچ اور سرپنچ کی بات کریے ان کی لیول پہ یہ ساری ڈیمانڈ چلا دی گئی تھی لوگوں کی طرف سے. تو آپ میں ایک اور سوال ہے آپ سے کہ پنچایت لیول پہ اگر سرپنچ کی بات کریں تو سارا جو پروگرام تھا یہ پنچایت لیول پر ہی بن گیا, تو کہیں نہ کہیں اگر ہم بات کریں کیا اس میں پنچ جو سرپنچ ہے وہ بھی ملوث ہے؟ میں تو میری پریس کانفرنس اسی پہ ہے نا, میں کہہ رہا ہوں لوگوں سے ہی, لوگوں کا ہی جب مجھے فون آئی ہے. دیکھیے میرے پاس, میں نے سیدھے کہا میں خود نہیں آیا, میرے پاس لسٹ یہ ہے, یہ آپ کے پاس اپلیکیشن ہے ایک علاقے کی, یہ آپ کے پاس سارا لسٹ ہے, اس پہ نام دیے گئے کس کس نے مجھے فون کیا, اور کس اس میں کسی پرٹیکولر بندے کا نام نہیں ہے, یہ بالکل محلوں کی طرف سے آیا ہے جہاں جنون ڈیمانڈ ہے. یہ میرے پاس اور ایک اپلیکیشن آئی ہے, مطلب یہ لوگوں نے مجھے بھیجی ہے, جب انہوں نے دیکھا تو وہ حیران ہو گئے, اگر ہمیں ڈیمانڈ تھی تو ہمیں نہیں دیا گیا, جہاں آلریڈی 10 لوگ 10 چولوں کو ایک ٹرانسفارمر تھا ان کو اور ایک دیا گیا, جہاں آپ پولز کی ڈیمانڈ نہیں تھی ادھر ہی دیے گئے, جہاں ڈیمانڈ تھی وہاں نہیں دیے. اب یہ سرپنچ صاحب صاحبان اور پنچ صاحبان انوالو نہیں ہے تو کون ہے اس میں؟ سمپل بات یہ ہے. تو آگے پر آپ کی کیا ڈیمانڈ ہے, کیا چاہتے ہیں آپ؟ دیکھیے ڈیمانڈ میری یہی ہے, کلیئر اینڈ کٹ میری ڈیمانڈ ہے, اس کو فی الحال روک دیجیے ایک ہفتے کے اندر. میری گزارش یہی ہے کہ AEE صاحب ٹنگمرگ کے جو ہیں وہ اس کا نوٹس لے, ڈی سی صاحب سے گزارش ہے میری کہ اس کا نوٹس لے کے ایک آرڈر نکالے کہ یہ جو بھی سینکشن ہوا ہے اس کو ویریفائی کرے, اگر کہیں جنون ہے میں اس کے خلاف نہیں ہوں, آپ ان کو دے دیجئے بالکل ایک ہفتے میں ہی ان کو دیجئے, لیکن جہاں جنون نہیں ہے, جہاں یہ فراڈ میں دیا گیا, جہاں پیسوں کی بلبوتے پہ دیا گیا, اس کو روک دے ترنت, اور جہاں جنون ڈیمانڈ ہے, جو لوگوں کی ڈیمانڈ ہے جو میرے پاس لسٹ موجود ہے, یہ وہاں بھی ویریفائی کر کے اگر وہاں ان کو لگے گا جنون ہے ادھر وہ ڈائیورٹ کر دے تاکہ لوگوں کا نقصان نہ ہو, کیونکہ مجھے لگتا ہے اب یہ جو PDD کا ابھی سینکشن ہوا بیک ٹو ولیج کے اندر یہ 5 سال کے بعد ہوگا, وہ لوگ تب تک کیا کریں گے 5 سال تک؟ اب دیکھیے نا سارا ڈیپینڈ اسی پہ ہے, جب آج بھی لوگوں کو لائٹ نہیں ملے گی تو ہم کیا کہہ رہے ہیں, ہم کون سے ڈیولپمنٹ کی بات کر رہے ہیں ہم پھر؟ چلو بہت بہت شکریہ. راکب سرز ایکسلنس پرے پورا سری نگر آفرز کوچنگ فار 11th 12th آرٹس اینڈ کامرس آل سبجیکٹس ود ویلیز ٹاپ فیکلٹی آن بورڈ. وزٹ راکب سرز ایکسلنس پرے پورا سری نگر, کال آن 9622888333, 9469888333.